محمد وآل محمد. وعلي الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنه الله على اعدائهم. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء. قل يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. میں آپ تمام خدمت میں آج کی تاریخ کی مناسبت سے پانچویں امام محمد صلی اللہ محمد والے محمد موقع پر تعزیت پیش کرتا ہوں اور پروردگار سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ہم سب کو اہل بیت علیہ السلام کی خوشی میں خوش اور ان کے غم میں غمگین رہنے کی توفیق دلائے. انسانی زندگی کے اوپر، انسانی حیات کے اوپر اور ایک انسان کے اوپر بہت سے حالات زندگی کے مختلف حصے میں آئے گئے جو حالات اگر اپنے شرائط کو پورے کر رہے ہوں تو مفید بھی ہیں اور اگر شرائط کے ساتھ نہ ہوں تو وہی حالات نقصان دہ بھی ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر انسان کے اوپر طاری ہونے والی ایک حالت کا نام ہے حالت سرور، خوشی کی حالت، خوشی کی ترقی. اسی طریقے سے ایک حالت ہے، کیفیت ہے جسے کیفیت حزن اور حالت حزن کہتے ہیں، غم کی حالت. یہ حالت غم، حالت سرور اگر اپنے شرائط کے ساتھ ہے تو بہت بہتر، لیکن اگر شرائط کے ساتھ نہیں ہے تو پھر یہ چیز مناسب ہوتی ہے. ہر جگہ، ہر موقع پر، ہر زمان اور مکان میں انسان کو خوش رہنا یہ اچھا ہے. اسی طریقے سے ہر جگہ اور ہر موقع پر انسان کا غمگین رہنا، اندوہگین رہنا، محزون رہنا یہ بھی اچھا ہے. ہر کیفیت کی ایک جگہ ہے، اس کے خاص شرائط ہیں، اس کا خاص موقع ہے. اس کے اعتبار سے ہوں تو صحیح ہے، بہت اچھا ہے، لیکن اگر شرائط نہ